مولاي صل وسلم دائما الأبد، مولاي صل وسلم دائما الأبد على حبيبك خير الخلق كلهم، على حبيبك خير الخلق كلهم. فاق النبي في خلق وفي خلق، فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. आमद सरकार से है रोशनी चारों तरफ, आमद सरकार से है रोशनी चारों तरफ, है बहार जश्न मिलादुन्नबी चारों तरफ। आपकी आमद से पहले ये जहां तारीख था, आपकी आमद से पहले ये जहां तारीख था, आपकी आमद से फैली रोशनी चारों तरफ। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमल अबदन अला हबीबिक खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमल अबदन अला हबीबिक खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम। ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. अबूबकर फारूक आजम आपके अस्हाब में, अबूबकर फारूक आजम आपके अस्हाब में, और अली उस्मान भी हैं आपके अस्हाब में। इनकी अजमत का बयां है अल्लाह के कुरान में, इनकी अजमत का बयां है अल्लाह के कुरान में। यार गारे मुस्तफा है आया है कुरान में, यार गारे मुस्तफा है आया है कुरान में। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमल अबदन अला हबीबिक खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम, अला हबीबिक खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसुनत जमीउ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही। आप देख रहे हैं मेट्रो वन न्यूज़ की रबीउल अव्वल की खसूसी ट्रांसमिशन बज़्म-ए ज़ुल्फ़िकार अली हुसैनी, और मैं हूं आपका मेज़बान शहज़ाद सईदी। अपने तमाम देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। और आज माह रबीउल अव्वल का दूसरा दिन, और अपने तमाम उशाकान रसूल को, तमाम आलम इस्लाम को जश्न विलादत की मैं बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस तरह आलम इस्लाम अहल ईमान बहुत जोश व खरोश से हमें जश्न विलादत को मनाते हैं, मेरे सरकार का मिलाद मनाते हैं, ऐसे ही हमने भी एक छोटी सी काविश की है जश्न विलादत को सेलिब्रेट करने के लिए। और आप देखते होंगे हमारा प्रोग्राम के हम जो सीनियर्स, जो हमारे नातख़्वान, जो बारगाह रिसालत के मकबूल तरीन नातख़्वान, जिस तरह अलहाज क़ारी भाई ज़फ़र कासमी, अलहाज खुर्शीद अहमद, अलहाज यूसुफ़ मेमन, अलहाज सईद आशमी, अलहाज खालिद असनैन खालिद, भाई ज़ुल्फ़िकार अली हुसैनी, जो सरकार की बारगाह में बड़े मकबूल नातख़्वान और जिनको लोग उनके अंदाज़ में पढ़ने को भी सआदत समझते हैं, हम ऐसे ही हर दिन हमारे उन सीनियर्स नातों को सेलिब्रेट करते हैं और उनको इखराज अकीदत पेश करते हैं। और आज जो हम पेश कर रहे हैं, वो आज पेश कर रहे हैं कि आलम इस्लाम के मारूफ और बुलबुल मदीना जनाब अलहाज यूसुफ़ मेमन साहब को अल्लाह पाक उनकी कब्र पर करोड़ों रहमत अता फरमाएँ, अल्लाह पाक उनके दर्जात को बुलंद फरमाएँ।
और हम चाहेंगे कि आज की जो महफिल है हमारी उसका तमाम सवाब भी हम यूसुफ भाई को इसाले सवाब करेंगे। और यूसुफ भाई की फैमिली से यूसुफ भाई के साहबजादे मेरे साथ मौजूद, अपने पैनल का मैं आपको तारुफ करवाता हूँ। बहुत खूबसूरत पैनल है हमारा। सबसे पहले यूसुफ भाई के साहबजादे जनाब अल्हाज जनाब हाजी मोहम्मद हुसैन साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ हमारी इस बज़्म ज़ुल्फ़िकार अली हुसैन और मुझे बहुत खुशी हुई कि आप आए हमारे इस बज़्म में। और मारूफ नात हुआ जनाब, आप इनको मुख्तलिफ चैनल पर समात करते हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में हुजूर की बारगाह में ये अकीदत पेश करते हैं जनाब अनवर इब्राहिम और जावेद इब्राहिम। जनाब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम, आपको खुश आमदीद कहता हूँ मैं बज़्म ज़ुल्फ़िकार अली हुसैनी में। और मारूफ क़ारियुल कुरआन, जिनको आप हमारी हर ट्रांसमिशन में आप समात करते हैं, चाहे रमज़ान हो चाहे मुहर्रम हो और रबीउल अव्वल है, इसमें कसीदा बुर्दा शरीफ हमारे साथ पेश करेंगे यकुम रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक। मोहतरम जनाब क़ारी उसामा रहमानी साहब, मैं आपका भी बहुत मशहूर शुक्रिया आप आए। मैं चाहूँगा कि अनवर इब्राहिम जावेद इब्राहिम से हम यूसुफ भाई के अंदाज में हमदे बारी तआला अगर आप पेश करें। कुरान और हदीस में आया है, और उम्मत का यही सरमाया है, और सरकार ने भी फरमाया है, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। बहुत खूबसूरत आपने हमद बारी ताला पेश की। और मैं गुफ्तगू करूंगा जनाब हाजी मोहम्मद हुसैन साहब से और यूसुफ भाई के मुतल्लिक हम कुछ गुफ्तगू इनसे समाप्त करेंगे। और हाजी मुझे बताएं कि यूसुफ भाई के साथ आपने कब स्टार्ट किया नाशरी पढ़ना? मैं भैया सबसे पहले यह है कि बज़्म ज़ुल्फ़िकार अली हुसैनी की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूं, आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझ नाचीस को याद फरमाया इस मुबारक बज़्म में। वाली साहब की हयाती में जो है वो मैं इस तरह किसी के सामने जो है वो नहीं पढ़ा करता था। यह है कि कभी वाली साहब के सामने गुनगुना दिया घर के अंदर या घर की महफिल में पढ़ लिया, लेकिन ये किसी के सामने इस तरह जिस तरह माइक पे जो है वो इस तरह नहीं पढ़ा था। और ना यह है कि वाली साहब के साथ जाया ज़रूर करता था, लेकिन वो
بہت کم مرتبہ جو ہے وہ والد صاحب نے کہا کہ بیٹا تم میرے ساتھ مائک پکڑ لینا, تو اس وقت یہ ایک ڈر رہتا تھا کہ میں نے کبھی کسی کو ابو کے ساتھ پڑھتے ہی نہیں دیکھا, کبھی کس طرح وہ ایک ڈر تھا, ایک خوف تھا. تو یہ کہ جب والد صاحب کا انتقال ہوا تو یہ ہے کہ ان کے انتقال کے فوراً بعد ہی سے جو ہے وہ ان سے محبت کرنے والے, چاہنے والے, جی وہ یہ ان کی خواہش تھی, تمنا تھی کہ جی آپ صرف مائک پہ ہیں. تو اس وقت بھی ڈر خوف تو تھا یہ ہے کہ, لیکن جو ہے وہ سرکار نے کرم فرمایا, سرکار نے اپنی نوکری میں قبول فرمایا. تو یہ ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ جی آپ صرف مائک پہ آ کے اگر درود شریف بھی پڑھ دیں تو یہ ہے کہ ہمارے لیے کافی ہے. تو یہ ہے کہ محفل میں پھر جانا شروع ہو گئے, ماشاءاللہ تب سے ہی جو ہے وہ پھر سرکار نے کرم کیا آپ کے اوپر. اچھا مجھے ایک اور بات بتائیں, ظاہر ہے آپ بھی اب ماشاءاللہ پاکستان میں اور پاکستان سے باہر جاتے ہیں محفلوں میں, آپ نے دیکھا یوسف بھائی کے انداز میں کوئی نعت خواں آپ کے سامنے اس نے بہت بہت کم ہے ان کے انداز کو پڑھنے والے, لیکن یہ ہے کہ کچھ ہیں جو بہت اچھے طریقے سے انہوں نے والد صاحب کو آبزرو کیا ہوا ہے اور جو ہے نا وہ بالکل فنا ہو کے ان کی شخصیت میں پڑھتے ہیں. فیصل آباد میں ہیں غلام مصطفیٰ سیالوی بھائی, ملتان شریف میں ہیں عمران بٹی یوسفی صاحب, اور فیصل آباد میں ہی ہیں سید احسن شاہ صاحب, وہ بھی بہت اچھا پڑھتے ہیں. ان کو تو والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ جی یہ تو یوسف میمن سے بھی دو ہاتھ آگے جاتا ہے. تو وہ ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں. اور ایک قصور میں ہیں ہمارے احمد قادری, لیکن یہ ہے کہ ان میں سے احمد بھائی ہو گئے, ایک دو اور ہیں وہ شوقیہ پڑھتے ہیں, جس طرح محفلوں میں جو ہے وہ ان کا آنا جانا نہیں ہوتا, ان کی اپنی مصروفیت ہوتی ہیں, لیکن یہ کہ جو باقاعدگی سے جاتے ہیں ان میں سے جو ہے وہ فیصل آباد غلام مصطفیٰ سیالوی ہیں, عمران بٹی ہیں, تو یہ کہ یہ پڑھتے ہیں. اور لاہور میں وہ بھی ہیں ادریس گل, وہ بھی پڑھتے ہیں ابو کو. اچھا میں نے دیکھا ہے انور ابراہیم بھائی, جاوید ابراہیم بھائی, کہ یوسف بھائی کے اسٹائل میں جو ناشری پڑھتا تھا وہ باقاعدہ پان بھی کھاتا تھا اور اپنے ہاتھ میں رومال بھی رکھتے تھے, وہ جس طرح یوسف بھائی صاف کرتے تھے اپنے لبوں کو اس طرح صاف کرتے تھے, جو میں نے جو دیکھے ہیں بالکل ماشاء اللہ ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ ہر طرح سے بندہ جب ہاں پھر پوری طرح اس کو فالو کرتا ہے نا, جس طرح وہ چلتے ہیں, جس طرح وہ بات کرتے ہیں. ناشری پڑھتے پڑھتے اکثر میں نے یوسف بھائی سے سنا تھا کہ پانچواں شعر یہ بڑا مشہور تھا ان کا. حسین بھائی تو آپ پان وان نہیں کھاتے؟ یوسف بھائی تو بڑے شوقین تھے پان کھانے. نہیں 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 پان نہیں. آپ نہیں کھاتے؟ اچھا میں چاہوں گا کہ یوسف بھائی کے انداز میں آپ ناز شریف کا نذرانہ پیش کریں. کوشش کر رہا ہوں, والد صاحب کا پڑھا ہوا کلام ہے, شاعر نے کہا میلاد کے حوالے سے کہ صدقہ لینے نور کا ان کے گھر سہر گئی, کہ صدقہ لینے نور کا ان کے گھر سہر گئی, بی بی آمنہ کی گود مصطفیٰ سے بھر گئی, بی بی آمنہ کی گود مصطفیٰ سے بھر گئی. آپ مسکرا دیے, آپ مسکرا دیے, کاکشاں بکھر گئی, جس پہ پڑ گئی نظر اس کی جھولی بھر گئی, جس پہ پڑ گئی نظر اس کی جھولی بھر گئی, اس کی جھولی بھر گئی. جس نے گداگروں کو تونگر بنا دیا, جس نے گداگروں کو تونگر بنا دیا, بے زر کو چھو لیا تو ابو زر بنا دیا. دیکھو میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے, میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے. دو جہاں کے داتا ہیں محمد, دو جہاں کے داتا ہیں, ذات بے مثالی ہے میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے. ہر آنے جانے والا تجھے دیکھتا رہا,
ہر ایک زمانے والا تجھے دیکھتا رہا، ہر ایک زمانے والا تجھے دیکھتا رہا، جلوہ دکھانے والا، جلوہ دکھانے والا تجھے دیکھتا رہا، تیرا بنانے والا تجھے دیکھتا رہا، دیکھو میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، اور ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی، ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی، کیونکہ ایک دینے والا ہے سارا جگ سوالی ہے، ایک دینے والا کون محمد، ایک دینے والا ہے سارا جگ سوالی ہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی، آپ نے سماعت کی جناب حاجی محمد حسین سے۔ ہم لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد آپ سے ہوتی ہے ملاقات۔ ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، آپ دیکھ رہے ہیں میٹرو ون نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن ماہ ربیع الاول کی بزم میں ذوالفقار علی حسینی، اور آج جو ہم خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں وہ پیش کر رہے ہیں جناب الحاج یوسف میمن صاحب کو، اللہ پاک ان کی قبر پر کروڑوں رحمت عطا فرمائے، ان کے صاحبزادے بھی یہاں موجود اور عالم اسلام کے معروف نعتوں انور ابراہیم جاوید ابراہیم بھی موجود، اور ہمارے ساتھ یوسف بھائی کے ثانی، وہ یوسف بھائی کو بہت خوبصورت انداز میں اس شناخت پڑھتے ہیں جناب ملتان سے، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں جناب عمران بھٹی صاحب۔ السلام علیکم عمران بھائی۔ وعلیکم السلام۔ قبلہ کیسے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی جی، آپ کے دعائیں الحمدللہ۔ جناب شہزاد سعیدی بات کر رہا ہوں بزم ذوالفقار علی حسینی سے۔ جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ آج یوسف بھائی کو مخراج عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور میرے ساتھ موجود ہیں یوسف بھائی کے صاحبزادے جناب حاجی محمد حسین صاحب بھی، وہ بھی آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میں چاہوں گا کہ یوسف نا عمران بھائی اگر آپ ایک نعت اگر پیش کریں یوسف بھائی کے انداز میں تو ہمیں بڑی۔ نعت شریف پیش کرنے سے پہلے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ قبلہ استاد محترم الحاج محمد یوسف میمن رحمۃ اللہ علیہ کی بخشش فرمائے، آمین آمین، اور ان کے فیض کو تا قیامت جاری فرمائے، ان کے خاندان پہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت فرمائے، اور ان کے چاہنے والوں کو ان کے خاندان والوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حاجی حسین یوسف میمن صاحب کی بھی دن دونی رات چونی ترقی عطا فرمائے۔ میں ایک نعت شریف جو آپ نے حکم فرمائی تھی، میں اس کی دو تین شعر پیش کرتا ہوں، اس سے قبل ایک روائی درود پاک تمام حضرات ادا پڑھ لیں۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارک وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ تو بے نیاز ہے میرے مالک، تو مجھے بے سوال دے، تو بے نیاز ہے تو مجھے بے سوال دے، آئینہ خیال کو حسن و جمال دے، آئینہ خیال کو حسن و جمال دے، یا رب یا رب میرے دماغ کو فکر و خیال دے، وہ عشق دے کہ جس کی زمانہ مثال دے، کیا بات کیا بات، وہ عشق دے
جس کی زمانہ مثال دے وہ عشق دے جس کی زمانہ مثال دے نظر کو حسن نظاروں کو اعتبار ملا اللہ کے محبوب نے جب دلبدر ہونا منظور فرمایا تو آخری بند میلاد کو کہتا ہے ان نظر کو حسن نظاروں کو اعتبار ملا شعور عشق کو تہذیب کو وقار ملا گلوں کو رنگ ملے رنگ کو نکھار ملا کلی کو اپنے تبسم پہ اختیار ملا کلی کو اپنے تبسم پہ اختیار ملا کچھ ایسی شان سے کچھ ایسی شان سے وہ جانے انتظار آیا خدا کا دور گیا موسم بہار آیا خدا کا دور گیا موسم بہار آیا اسی کا ہے نامہ جو سب کی زباں پر حکومت اسی کی ہے دونوں جہاں پر اسی کا ہے نامہ جو سب کی زباں پر حکومت اسی کی ہے دونوں جہاں پر شجر پر حجر پر مکی پر مکاں پر فلک پر ملک پر زمین پر زمان پر خالق نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا اور سب نور کو ملا کے محمد بنا کہ معراج والے آقا من میں بساؤں معراج والے آقا آقا من میں بساؤں تو سے پریت لگاؤں پریت لگاؤں اے میرے رب کے دلارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آقا یاسین و طہٰ ہے شان تیری سورہ رحمان پہچان تیری پہچان تیری قرآن کے پاروں میں تیرا ظہور ہے تیرا جو منکر ہے خالق سے دور ہے خالق سے دور ہے کیا کیا بتاؤں اے میرے رب کے دلارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ علی محمد آقا تیرے ہی نور کی پھیلی ہے روشنی چاند تاروں نے تجھ سے لے لی ہے روشنی لے لی ہے روشنی حسن یوسف کا تیرے سامنے ماند ہے اور نبی ہے تارے تو سب کا چاند آقا تو سب کا چاند ہے دل میں بساؤں اے میرے رب کے دلارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ یا آمین بی بی کے گھر کا اجالا ماشاءاللہ اور دائی حلیمہ کی وہ گودی کا پالا
خالصتاً حضور کا ملا آخر میں کہ آمینہ بی بی کے گھر کا اجالا دائی حلیمہ کی وہ گودی کا پالا حوروں نے جنت سے آ کر کھلایا جبریل امین نے تم کو جھولا جھلایا آقا تم کو جھولا جھلایا جھولے جھولے میلاد جھولے جھولے پیارے محمد نور کے جھولے میں جھولے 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 پیارے محمد نور کے جھولے میں جھولے ان کا جھولا رحمتوں والا ان کا جھولا رحمتوں والا فرش پہ بالا عرش سے آلا کہتا ہے یہ جھولانے والا ساقی کوثر جھولے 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 پیارے محمد نور کے جھولے میں جھولے جبریل امین نے تم کو جھولا جھولایا قربان جاؤں اے میرے رب کے دلارے میں تو واری واری جاؤں میں تو واری واری جاؤں صلی اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ عمران بٹی صاحب بہت خوبصورت آپ نے ہدیہ نعت پیش کی بڑی مہربانی عمران بھائی بات ہو سکتی ہے آپ سے جی جی حکم فرمائے جناب اچھا عمران بھائی ہمارا یہ ہے کہ حسین بھائی یہاں تشریف فرما ہے اور دو نعتخواں اور بھی ہمارے پاس موجود ہیں انور ابراہیم جاوید ابراہیم وہ بھی بہت خوبصورت انداز میں حضور کی ہدیہ حضور کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کرتے ہیں اور ہم نے کوشش یہ کی جناب جی جی اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے بہت خوبصورت پڑھتے ہیں آمین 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 تو ہمارا یہ کہ حسین بھائی سے ہم لاسٹ یہ پوچھیں گے کہ حسین بھائی آپ یہ بتائیں کہ نعت تو ہر نعت کو بہت خوبصورت انداز میں پڑھتا ہے لیکن آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم یہ 10,000 کا انعام کس کو دیں ٹھیک ہے نا تو حسین بھائی کے ہاتھ میں فیصلہ ہے اگر حسین بھائی جو فیصلہ کریں گے وہ ہمیں بھی قبول ہوگا اور آپ کو بھی قبول ہوگا انشاءاللہ ہم آپ کو یہیں سے پیسے بھجوا دیں گے انشاءاللہ ظاہر انعام کی ایک علیحدہ بات ہے لیکن یہ ہمارے لیے سعادت ہے کہ ہم اپنے استاد محترم کے اسان ثواب کی محفل میں حاضر ہیں جی جی مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کر اور آپ سے بات کر کے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر کسی دن آپ کو انشاءاللہ لائیو سنیں گے بہت شکریہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی حسین بھائی سماعت کیا آپ نے جناب عمران بھٹی صاحب کو بالکل ماشاء اللہ آپ کے والد محترم کے انداز میں یہ خوبصورت ہدیہ نعت پیش کرتے ہیں اور جس طرح گرائیں لگاتے ہیں ماشاء اللہ ہمیں ایسا فیل ہوا کہ ہاں واقعی بالکل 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 ان کا اچھا مجھے یہ بتائیں عمران حسین بھائی یہ جو گھڑی ہے ہم دیکھتے تھے کہ یوسف بھائی کے ہاتھ میں بھی اکثر یہی گھڑی ہوتی تھی جی جی تو اس گھڑی کو کوئی خاص نسبت ہے کیا آپ کے دادا محترم کی تھی نہیں نہیں یہ والد صاحب ہی جو ہے وہ نہیں والد صاحب ہی پہنا کرتے تھے اور کئی گھڑیاں جو ہے وہ چینج ہوئی ہیں لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ اس گھڑی پہ رک گئے تھے والد صاحب پھر اس کے بعد کوئی نہیں اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے اندر ایک تو اسٹاپ واچ ہوتی ہے اسٹاپ واچ ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ آسانی رہتی ہے ابو کو کہ جب ٹائم بھی دیکھتے تھے ٹائم بالکل اکثر گھڑی دیکھ کے کہتے تھے وہ ٹائم نوٹ کرتے تھے جب بھی پڑھنا شروع کرتے تھے تو وہ اسٹاپ واچ اسٹارٹ کر دیتے تھے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ اگر میزبان نے کسی وقت کا بتایا کہ اتنا وقت آپ نے پڑھنا ہے تو وقت میں رہتے ہوئے پڑھیں اور اگر نہیں بھی بتایا تو بھی ابو کہتے تھے کہ وقت کی مناسبت سے پڑھنا چاہیے وقت کی مناسبت سے پڑھنا چاہیے تو اس کے لیے ان کو آسانی رہتی تھی تو اس گھڑی میں الارم بھی ہے اور اسٹاپ واچ بھی ہے تو اس کے لیے ان کو یہ آسانی ہے بڑی خصوصیات ہیں اس گھڑی میں ہم لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ اور وقفے کے بعد آپ سے ہوتی ہے ملاقات ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں بزم ذوالفقار علی حسینی میں اور سرکار کا جشن ہر مومن مناتا ہے ہر ایمان والا مناتا ہے اور ہم بھی حضور کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کر کے اپنی عقیدتیں پیش کر رہے ہیں میرے ساتھ موجود عالم اسلام کے معروف نعت خواں جناب انور ابراہیم اور اشفاق ابراہیم میں چاہوں گا کہ حضور کی بارگاہ میں کوئی ہدیہ نعت آپ پیش کریں اور خاص اگر یوسف بھائی کی پڑھی ہوئی ہو انہیں کے انداز میں ہاں یوسف بھائی کی پڑھی ایک کلام کے انداز میں پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں الحمدللہ ہمارے بڑے بھائی جاوید ابراہیم صاحب نے بچپن میں ویسے ہی تربیت حاصل کی اپنا ہستی پر اجارہ کچھ نہیں
अपना हस्ती पर इजारा कुछ नहीं, अपना हस्ती पर इजारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं, सब उन्हीं है हमारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं। और बेच दे खुद को नबी के नाम पर, ऐसे सौदे में खसारा कुछ नहीं, ऐसे सौदे में खसारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं। और उन पे जो वारा, उन पे जो वारा उन्हीं की देन थी, उन पे जो वारा उन्हीं की देन थी, हम पशेमा हैं के वारा कुछ नहीं, हम पशेमा हैं के वारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं। भाई बकौल यूसुफ भाई के पांचवां शेर कि जो है मंगता मुस्तफा की आल का, जो है मंगता मुस्तफा की आल का, जी तुसी की है वो हारा कुछ नहीं, जी तुसी की है वो हारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं। और फैसला खालिद है ये कुरान का, फैसला खालिद है ये कुरान का, कि जो न रखे उनको प्यारा कुछ नहीं, जो न रखे उनको प्यारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं। बहुत खूबसूरत हदीयनात आपने पेश की। अच्छा अनवर इब्राहिम साहब, मुझे ये बताएं कब से नाशरी पढ़ रहे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हमको 40 साल से ऊपर हो गया। 40 साल से ऊपर, तो आपके घर में भी कोई नात पढ़ता था, वालिद मोहतरम या भाई बहन? बड़े भाई जावेद भाई को शौक था सबसे पहले। अच्छा, तो उन्होंने पहले यूसुफ भाई के घर जाना शुरू किया, फिर उनसे थोड़ी तरबियत हासिल की, एक दो दफ़ा मैं भी गया था। हाँ, यूसुफ भाई के पास। यूसुफ भाई तो काफ़ी मसरूफ़ होते थे, कभी पंजाब इधर उधर। उनके छोटे भाई मूसा, उनसे फिर थोड़ी। यूसुफ भाई के भाई भी नाशरी पढ़ते थे? जी जी। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। यानी बाकायदा तरबियत ली है आपने? जी बिल्कुल, बाकायदा तरबियत ली है। इब्तिदाई जो तरबियत है। हाँ, अच्छा मुझे ये बताएं कि इतने मारूफ नात खान आलम इस्लाम के,
کسی ایک نعتخواں کو آپ نے کبھی فالو کیا پسند کیا آپ کی کوئی آئیڈیل نعتخواں؟ سب سے پہلے تو یوسف بھائی تھے, اس کے بعد سید محمود الکونین شاہ صاحب. واہ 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 واہ, کیا بات ہے شاہ صاحب کی, ان سے میں نے کافی سیکھا ہے. اللہ پاک شاہ صاحب کے بھی درجات کو بلند فرمائے. اور ہمارے اسپانسرز میں ہیں کہ کاروان اسلامی انٹرنیشنل جو کہ ہمارا اسپانسر ہیں, اور 20 روزہ عمرے کا بہت زبردست یہ پیکیج بھی دے رہے ہیں, آپ ضرور ان سے رابطہ کیجئے گا. اور ہمارے اس پروگرام میں اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو ہمارا ایک نمبر چل رہا ہوگا ہماری اسکرین پر ہمارا ایک نمبر چل رہا ہے, اس نمبر پہ آپ ہم سے رابطہ کریں. رابطہ نہ کریں, آپ صرف اپنی این ایس سی کی کاپی اور اپنی ڈیٹیل ہمیں سینڈ کریں. انشاءاللہ جو 12ویں جو ہماری ٹرانسمیشن ہوگی اس میں ہم قرآن دازی کریں گے, اور جس کا بھی وہ قرآن نکلے گا اس کو کاروان اسلامی کی طرف سے انشاءاللہ عمرے کی ٹکٹ ہوگی, اور جو پیکیج ہوگا وہ ہماری طرف سے ہوگا انشاءاللہ بزم ذوالفقار علی حسینی کی طرف سے. اچھا, میں اور ہمارے اس پروگرام کے اندر بھی حسین بھائی میں آپ کو بتاؤں, ہمارے چیف گیسٹ ہیں آپ کہ یعنی جو نعت خواں, جی جی یعنی جو نعت خواں جس طرح عمران بھٹی صاحب تھے ٹیلی فون لائن پر, ہمارے انور ابراہیم اشفاق ابراہیم, جو نعت خواں نے اچھی ثنا کی ہوگی حضور کی بارگاہ میں اور آپ کو لگا ہوگا ہے میرے والد محترم میں تھوڑا سا ان کا انداز ہے, تو آپ جن کو پسند کریں گے, آپ جس کو سائن کریں گے اس کو ہم دیں گے 10,000 روپے کیش. اچھا جی, ٹھیک ہے نا, تو یہ ہمارا ایک فارمیٹ ہے آپ کے لیے, یقیناً مشکل ہوگا. یہ مشکل ہے, مشکل تو ہے, اور ساتھ میں جو ہے نا وہ کیونکہ جن شخصیات کو آپ نے میرے ساتھ بٹھایا ہوا ہے, میں خود بھی بڑی ان کی تعظیم کرتا ہوں, یہ والد صاحب کے جو ہے وہ دوستوں میں سے ہیں, دوستوں میں سے ہیں, اور اس فیصلے کے لیے میں خود کو جو ہے وہ نااہل سمجھتا ہوں. آپ بالکل آپ نااہل سمجھتے ہوں گے, یہ لیکن فیصلہ میں نے آپ کے ہاتھ دیا ہے, یہ آپ کی مرضی ہے کہ یہ آپ جس کو دیکھیں. میری بات سنیں, یہ میری بات سے اتفاق کریں گے انور ابراہیم اور اشفاق ابراہیم بھی کہ دیکھیں آپ جو ہے نا ہمارے چیف گیسٹ ہیں, اور پھر آپ یوسف بھائی کے صاحبزادے ہیں, وہ آپ کی مہربانی ہے, وہ تو آپ یوسف بھائی کے صاحبزادے ہیں, اور آپ ایک فیصلہ کریں, آپ مجھے کہیں کہ بھائی انور ابراہیم نے اشفاق ابراہیم نے اچھا پڑھا, یا آپ کہہ دیں کہ شراط بھائی عمران بھٹی صاحب نے اچھا پڑھا. ہمارے دو ہوتے ہیں ڈیلی, ہم دو کو بٹھاتے ہیں اور اس میں سے ایک کو ہم سائن کرتے ہیں کہ میں عمران بھائی کی طرف جاتا, بالکل جاتا, لیکن چونکہ میں اشفاق ابراہیم انور ابراہیم صاحب کو جو ہے وہ بچپن سے میں بھی سن رہا ہوں, ماشاءاللہ ان کا ایک اپنا انداز بھی ہے, ان کا اپنا انداز ہے, وہ پڑھتے ہیں کچھ کسی سے سیکھا کسی سے, یہی بڑے اچھے نعت خواں کی والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ یہی نشانی ہے کہ اس کا کچھ اپنا بھی ہوتا ہے, وہ کچھ اپنا بھی دکھاتے, لیکن چونکہ آج ابو کے عیسیٰ علیہ ثواب کا پروگرام تھا تو وہ جس طرح انہوں نے پڑھا ہے تو مجھے واقعی بہت خوشی ہوئی کہ واقعی جو ہے وہ ابو کو حمد باری تعالیٰ بھی اور جو ہے وہ نعت شریف بھی وہ بالکل اپنے انداز سے تھوڑا ہٹ کے بھی, ان کا جو اپنا انداز بھی ہے اس سے ہٹ کے بھی وہ جو ہے وہ والد صاحب کی طرح پڑھنے کی کوشش کی, اور بہت اچھی کوشش کی ہے, اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے فرمایا کہ 40 سال ماشاءاللہ سرکار کی ثنا خانی میں گزرے, تو یہ کوئی آسان بات تو نہیں ہے. تو ہمارے حسین بھائی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمارا جو انعام ہے, جو ہمارے اسپانسر جناب جو ہمارے اسپانسرز ہیں ان کی طرف سے جو انعام ہے وہ ہم دیں گے انشاءاللہ انور ابراہیم اور اشفاق ابراہیم کو, اور میں یہ لفافہ دے رہا ہوں جناب ہمارے حسین صاحب کو, ہمارے چیف گیسٹ ہیں, یہ اپنے ہاتھ سے 10,000 روپے کیش ہمارے بھائی انور ابراہیم اور اشفاق ابراہیم کو دیں. اور آخری میں چاہوں گا کہ ایک اشعار آپ یوسف بھائی کے انداز میں پیش کریں اور ہم پھر لیں گے اجازت. محبت کے دو اشعار پیش کرنا ہوں. شاعر نے کہا کہ فقیروں کا ہے کیا چاہے جہاں بستی بسا بیٹھے علی والے, جہاں بیٹھے علی والے, جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے علی والے, جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے, فراز دار ہو مقتل ہو زندہ ہو کہ صحرا ہو, فراز
مقتل ہوں زندہ ہو کے صحرا ہو جہاں ذکر علی چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے جہاں ذکر علی چھیڑا وہیں دیوانے آ بیٹھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ